یاد رکھیں کہ حج کے فرض ہونے کی 8 شرائط ہیں۔ نمبر 1 اسلام، یعنی مسلمان پہ حج فرض ہے، کافر پر نہیں ہوگا۔ نمبر 2 بلوغ، بالغ پر حج فرض ہے، نابالغ پر نہیں۔ اور بلوغت کی عمر لڑکے کے اندر 12 سے 15 سال کے درمیان، جب کبھی اس کے اندر آثار بلوغت ظاہر ہو جائیں، مثلا احتلام وغیرہ ہو جائے، وہ بالغ ہو جائے گا۔ اور 12 سے 15 سال کے درمیان اگر کوئی ایسی علامت ظاہر نہیں ہوتی تو 15 سال کے بعد تو اس کے لیے بلوغت کا حکم دے ہی دیا جاتا ہے۔ ہمارے ویسے ملکی قانون کے مطابق 18 سال کا لڑکا ایڈلٹ ہوتا ہے، یا اس لڑکی بھی، لیکن شرعی لحاظ سے 15 سال لمٹ ہے کہ 15 سال کے بعد لڑکا بالغ ہو جائے گا۔ اور بچیوں میں بلوغت کی عمر 9 سے 15 سال کے درمیان، جب کبھی انہیں حیض آ جائے، یا اگر نکاح ہو گیا ہے اور حمل ٹھہر جاتا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ بالغہ ہیں، یا اگر 9 سے 15 سال کے درمیان آثار بلوغت ظاہر نہیں ہوتے تو لڑکے کی مثل 15 سال کے بعد ان کے لیے بھی بلوغت کا حکم ہوگا۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ جو ہمارے ہاں تصور قائم ہو گیا ہے کہ پہلے ذرا سفیدی آ جائے بالوں میں پھر حج کریں گے، بوڑھے ہونے کے بعد کریں گے، ہمارا مذہب اسلام بوڑھے ہونے کو حج کی فرضیت کی شرط قرار نہیں دے رہا بلکہ بلوغت کو۔ لہٰذا اگر ایک لڑکا 15 سال کا ہے اور مالدار بچہ ہے، اس کے اپنے ذاتی اس کے پاس اتنا مال ہے کہ وہ حج کر سکتا ہے، تو یاد رکھیں حج فرض ہو جائے گا۔ اسی طرح لڑکی کا معاملہ۔ تیسرا ہے عقل۔ عقل کا مطلب یہ ہے وہ پاگل اور مجنون نہ ہو، صاحب عقل ہو، اس پہ حج فرض ہے۔ پھر چوتھا ہے آزاد ہونا، یعنی غلام نہ ہو، غلام پہ حج فرض نہیں ہوتا۔ اب غلامی کا دور تو رہا نہیں، اب تقریباً ہم سب لوگ آزاد ہیں، لہٰذا ہمارے اندر یہ شرط موجود ہے۔ پانچواں ہے تندرست ہونا، یعنی ایسی بیماری نہ ہو کہ بیچارہ چل کر وہ حج بھی نہ کر سکے، اگر ایسا معاملہ ہے تو پھر اس پہ حج فرض نہیں ہوگا۔ چھٹا ہے بینا ہونا، یعنی نابینا نہ ہونا، آنکھوں والا ہونا، نابینا پہ حج فرض نہیں ہوتا، چاہے کوئی اس کو پکڑ کر لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہو تب بھی اس پہ حج فرض نہیں ہے۔ ہاں ادا کرے گا تو بہرحال ادا ہو جائے گا، لیکن اس پہ حج فرض نہیں ہے۔ چنانچہ اگر کوئی نابینا شخص ہے اور وہ حج کی ادائیگی نہیں کرتا ہے، چاہے کتنا ہی مالدار کیوں نہ ہو، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ حج کی فرض کی ادائیگی کیے بغیر مر گیا ہے، لہٰذا اس پہ حج فرض نہیں ہوگا، یاد رکھیں۔ ساتواں یہ ہے کہ وہ زاد راہ کا مالک ہو، جیسے اللہ تعالیٰ نے من استطاع الیہ سبیلا کے ساتھ حج کی فرضیت کو مقید کیا ہے کہ جو شخص راستے کی زاد راہ کی استطاعت رکھتا ہو۔ اب اس میں کیا کی چیز آتی ہیں دیکھیں۔ نمبر 1 سفر خرچ۔ سفر خرچ کا مطلب یہ ہے کہ کھانے پینے کا، پھر قربانی وغیرہ کا، اور دیگر جو لوازمات اور ضروری چیزیں ہیں ان تمام کا خرچ اس کے پاس ہو۔ نمبر 2 سواری کا، یعنی فلائٹ کا ٹکٹ وغیرہ، پھر اسی طرح بسوں کے جو وہاں پہ کرائے وغیرہ ہیں وہ سب، اور اس کی غیر موجودگی میں گھر والوں کے لیے وہ جتنا، یعنی 40 دن کا پیکیج ہے، 15 ڈیز کا ہے، 25 ڈیز کا ہے، جتنے عرصے وہ گھر سے باہر رہے گا وہ گھر والوں کو اتنی غیر حاضری کا نہ نفقہ بھی دینے پر قدرت رکھتا ہو۔ مثال کے طور پہ 40 دن کا پیکیج ہے تو 40 دن میں جتنا گھر میں خرچہ ہوتا ہے، جب یہ شخص سفر خرچ، سواری کے خرچ اور اتنے زیادہ راہ کا مالک ہوگا تب اس پہ حج کی فرضیت کا معاملہ ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ اور پھر یہ بھی ضروری ہے کہ اس مال کا اس کی حاجت اصلیہ سے زائد ہونا۔ حاجت اصلیہ ان چیزوں کو کہتے ہیں کہ جن کے بغیر انسان کا گزارا انتہائی دشوار ہو۔ اس میں مکان آ جاتا ہے، لباس آتے ہیں، گھر کے برتن آتے ہیں، اور گاڑی بھی آتی ہے، اسی طرح فریج بھی آئے گا، واشنگ مشین آئے گی، اگر کوئی مسلسل اے سی یوز کرتا ہے تو اے سی بھی حاجت اصلیہ میں داخل ہو سکتا ہے۔ اگر اس کے پاس ٹی وی ہے، دینی پروگرام علم سیکھنے کے لیے استعمال کرتا ہے، یہ بھی حاجت اصلیہ میں آ سکتا ہے۔ اس طرح کمپیوٹر وغیرہ ہے، اس کو وہ اسٹڈی وغیرہ کے لیے یوز کرتا ہے یا دین سیکھنے کے لیے، تو یہ بھی حاجت اصلیہ میں آ جائے گا۔ تو یہ تمام جو زاد راہ بتایا گیا، سفر خرچ ہے، سواری کا خرچہ، پھر نان نفقہ، یہ حاجت اصلیہ سے زائد ہو۔ بعض لوگ ہم سے کوئسچن کرتے ہیں کہ ہم نے اپنا مکان بنانے کے لیے ہم پیسہ جمع کر رہے ہیں، تو کیا اس پیسے کو دیکھا جائے گا کہ مثال کے طور پر 9 لاکھ 10 لاکھ روپے جمع ہیں، تو کیا اس کی وجہ سے حج فرض ہوگا؟ دیکھیں، اگر تو آپ نے جیسے حج کے یہ ایام آئے آپ نے فوراً کوئی مکان خریدنا ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ حاجت اصلیہ میں مستغرق ہیں، یعنی جب آپ کے پاس اپنا ذاتی مکان نہ ہو۔ اگر پہلی ایک مکان ہے دوسرا لینا چاہتے ہیں تو پھر یہ حاجت اصلیہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ کرائے پہ رہتے ہیں، اپنا مکان خریدنا چاہتے ہیں اور بالکل جیسے ہی حج کے ایام آتے ہیں آپ اس میں مکان خریدنے کے لیے اس پیسے کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، تو بہرحال یہ پھر پیسہ کہلائے گا کہ یہ حاجت اصلیہ میں ہے۔
लेकिन अगर ऐसा नहीं है, आप पैसा जमा कर रहे हैं, मकान खरीदेंगे 4-5 साल बाद, इस तरह बेटी की शादी के लिए बाज़ लोग पैसा जमा करके रखते हैं, तो वो ये पूछते हैं कि जी अगर हज का सीज़न आ गया है तो क्या हज फर्ज होगा? तो याद रखें कि बेटी की शादी के लिए जो पैसा जमा हो, ये भी कोई हाजत असलिया के अंदर मुस्तगरक पैसा नहीं कहलाएगा, ये भी हज की फर्जियत में अपना किरदार अदा करेगा। लिहाजा ये 7 शराइत हो गई। 8वां है कि इन तमाम शराइत का हज के अय्याम में पाया जाना, ये भी शर्त है। हज के अय्याम क्या क्या हैं? शवाल का पूरा महीना, यानी जैसे रमज़ान का महीना ख़त्म होता है तो शवाल शुरू होता है, शवाल, फिर ज़िलक़ादा और इसके बाद ज़िलहज्जा के इब्तदाई 10 दिन। ये जो 2 महीने 10 दिन हैं तकरीबन समझ लें, ये हज का सीज़न कहलाते हैं, हज के अय्याम कहलाते हैं। इन दिनों के अंदर अगर किसी के पास पैसा है तो फिर समझ लीजिए कि वो शख्स, उस पर हज फ़र्ज हो जाएगा। लिहाजा मालूम यह हुआ कि अगर शवाल से पहले रमज़ान में कोई करोड़पति था, लेकिन खुदा न खास्ता शवाल शुरू होने से पहले पहले वो बिल्कुल फुटपाथ पर आ गया, उसके पास कुछ ना रहा, तो हज फर्ज नहीं होगा। इन दिनों के अंदर ये तमाम शराइत उसके पास जमा होनी चाहिए। तो ये है हज के फ़र्ज होने की शराइत। एक दफ़ा बस खुलासा इसका देख लें। 1, मुसलमान होना। 2, बालिग होना। 3, अक्ल वाला होना, यानी पागल मजनून ना हो। 4, आज़ाद होना। 5, तंदुरुस्त होना, बीमार ना हो। 6, आँखों वाला होना, नाबीना ना हो। 7, ज़ादे राह का मालिक होना, इसमें सफ़र खर्च, सवारी वगैरह, और जब तक वो गैर हाजिर रहेगा घर का नान नफ़ा। और 8वां, इन तमाम शराइत का हज के महीनों में पाया जाना। अब आप थोड़ा सा गौर तफक्कुर खुद कर लीजिए कि क्या आप में ये तमाम शराइत जमा हैं। अगर हैं, अब जैसे हज के अय्याम चल रहे हैं, शवाल का महीना का बिल्कुल इख्तिताम है, ज़िलक़ादा है, ज़िलहज्जा भी आएगा, तो ये जो दिन चल रहे हैं ये हज के अय्याम हैं। इनमें अगर आपके पास इतना पैसा है तो समझ लीजिए कि आप पे हज फ़र्ज़ हो चुका है। अब बिलफर्ज़ अगर आप देखते हैं कि जी अब तो मतलब कारवान वाले जो होते हैं या गवर्नमेंट जो है वो पैसा लेना बंद कर चुकी है, क्योंकि एक मखसूस वक्त होता है, उससे पहले पहले पैसा जमा कराना होता है, अब तो फ्लाइट जाने का टाइम आ गया, तो क्या अब भी हज फर्ज होगा? बिल्कुल हज फर्ज़ होगा, अदायगी अभी लाजिम नहीं होगी, अगले सालों में आप अदा करें, क्योंकि इस साल तो नहीं कर सकेंगे अगर आपके पास अब पैसा आया है तो। लेकिन आप पे हज तो फ़र्ज़ हो गया है, अब आपको ज़िंदगी में कभी भी आप मतलब ये कि नेक्स्ट ईयर आपको मौका मिले आप फ़ौरन जाएँ, खुदा न खास्ता कोई ऐसी परेशानी आ जाए, उससे अगले साल, यानी अब हज फ़र्ज़ हो गया है, ये फ़र्ज़ियत कभी ख़त्म नहीं होगी, अब ये कायम रहेगी, अब आपको हज करना ही होगा। याद रखें।